لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. آج کے درس میں ہم امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی تعلیم اور تربیت کے باب میں جو واقعات آتے ہیں ان کو جمع کرنے کی کوشش کریں گے. حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے نانا محترم اور والدین گرامی ان سے بہت لاڈ پیار کرتے تھے، ان کے بہت چاؤ چونچلے اٹھاتے تھے، لیکن ساتھ ہی ساتھ جن باتوں سے روکنا چاہیے، منع کرنا چاہیے، ان سے روکتے اور منع بھی کرتے تھے، اور ان کی تعلیم اور تربیت پر خاص توجہ دیتے تھے، اور اگر کوئی ایسا کام ہو جس سے منع ہونا ضروری ہو تو فرما دیتے کہ بیٹا یوں نہیں، یوں کرنا چاہیے، یہ کام ناجائز ہے اور یہ جائز ہے، فلاں بات بری ہے، فلاں بات اچھی ہے، یوں بولنا چاہیے، یوں نہیں بولنا چاہیے، بڑوں سے یوں گفتگو کرنی چاہیے، یہ کھانے پینے کے آداب ہیں، یہ اٹھنے بیٹھنے کے آداب ہیں، یہ سونے جاگنے کے آداب ہیں، یہ قواعد ہیں، یہ اوقات ہیں، غرض پورے اخلاق و آداب انہیں سکھائے گئے. اور پھر وہ لوگ تو وہ لوگ تھے کہ ان کی زندگی ایک عملی نمونہ تھا، ان کو زیادہ بات کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، ان کا اٹھنا، ان کا بیٹھنا، ان کا چلنا، ان کا پھرنا، ان کا آنا، ان کا جانا، سب کا سب دین کے عین مطابق تھا. اور پھر 7 برس کی عمر تک حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت نصیب ہوئی، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی جو تربیت فرمائی وہ تو کوئی نہیں کر سکتا. سیدنا حسن اور سیدنا حسین کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تربیت پانے اور تعلیم حاصل کرنے کا موقع ملا، زیادہ نہیں ملا، ابھی وہ کم سن ہی تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات ہو گئی، آپ پردہ فرما گئے، ظاہری حیات سے پردہ فرما گئے، اور ان کی والدہ ماجدہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ حضور کے انتقال کے 6 ماہ کے بعد ان کا بھی انتقال ہو گیا، تو وہ بی بی فاطمہ کے سایہ شفقت سے بھی محروم ہو گئے. حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ تو صرف 7 برس ہی کے تھے جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سایہ ان کے سر سے اٹھ گیا، اور 7.5 سال کی عمر میں ان کی شفیق امی جان وہ بھی اللہ سے جا ملی، انا للہ و انا الیہ راجعون. لیکن اس کم عمری میں بھی انہوں نے بہت کچھ سیکھ لیا، اور وقت تفلی میں ہی ان کا ذہن بالکل ایسا صاف ہو گیا، اور ایسا جس میں چمک پیدا ہو گئی، ایسی قوت ادراک، ایسا فہم و شعور، اور ایسے حافظے کی تیزی اور ذکاوت کہ وہ کہتے ہیں نا کہ بے سبب خلق نہیں کہتی ہے فرزانہ اسے، اس کے بچپن میں ہی آثار نمایاں ہوں گے. اور بی بی فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ جن کی تربیت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمائی، انہوں نے اس تربیت کو اپنی اولاد میں بھی منتقل فرمایا. ان کا طریقہ یہ تھا کہ جب اپنے فرزندوں میں کوئی لغزش پاتی تو فوراً انہیں متنبہ کرتی. چنانچہ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ حضرت حسن اور حضرت حسین کسی بات میں آپس میں جھگڑ پڑے، اور بھائی ہیں ہوتا ہے، تو لڑتے جھگڑتے اپنی والدہ کے پاس پہنچ گئے. ایک نے کہا اس نے میرے ساتھ لڑائی کی، دوسرے نے کہا اس نے مجھے مارا ہے، تو ایک نے کہا اس نے مجھ سے لڑائی کی ہے، دوسرے نے کہا اس نے مجھے مارا ہے. تو اب یہ ایسی بات ہے جو بھائیوں میں ہوتی ہے، اور اسی طرح بھائی آتے ہیں اپنی اماں کے پاس اور اسی طرح کی بات کرتے ہیں. لیکن اب آپ یہ دیکھیں کہ بی بی فاطمۃ الزہرا نے اس سچویشن کو کتنے خوبصورتی سے ہینڈل کیا. انہوں نے دونوں کی بات سنی، اس کے بعد فرمایا میں نہیں جانتی کہ کس نے کس کو مارا ہے اور کس نے مار کھائی، میرے نزدیک تم دونوں مجرم ہو، کیونکہ تم دونوں نے لڑائی کی ہے اور آئین خدا اور قانون نبوی سے روگردانی کی ہے. میرے پیارے بیٹوں، اللہ نے تو ہمیں حکم دیا ہے کہ لا تفسدوا فی الارض، کہ زمین میں لڑائی جھگڑے نہ کرو، اور تم لڑتے بھڑتے ہو. جاؤ جا کر فوراً اللہ سے معافی مانگو، اور اللہ سے کہو کہ اللہ سے دعا کرو کہ اللہ تمہارے گناہوں کو بخش دے. تو کتنی خوبصورت ایک تعلیم دی جا رہی ہے بچپن سے کہ آپس میں لڑنا جھگڑنا قانون خداوندی کو توڑنے کے مترادف ہے. اور پھر ساتھ قرآن کی آیت سے تعلیم دی جا رہی ہے کہ سند سے تعلیم دی جا رہی ہے
ہر چیز کی سند ہوتی ہے، تو سند سے تعلیم دی جا رہی ہے، اور پھر ساتھ ہی ساتھ یہ بتایا جا رہا ہے کہ اپنے گناہوں کی معافی اللہ سے مانگو، اللہ بخشنے والے ہیں۔ تو جب دونوں نے اپنی والدہ ماجدہ کے یہ بات سنی تو فوراً دونوں جو ہے وہ سجدے میں گر گئے اور اللہ سے معافی مانگی اور پھر آپس میں صلح کر لی۔ تو دیکھیے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی کس طرح تربیت ہو رہی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صدقہ خیرات کو اپنی آل اولاد کے لیے ممنوع قرار دیا تھا، اس لیے آج بھی سادات کو زکوٰۃ دینا حرام ہے۔ ٹھیک ہے، سادات آپس میں ایک دوسرے کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں، احناف کے نزدیک یہ جائز ہے، اور جس کو زکوٰۃ دی جائے اس کو بتایا نہ جائے کہ یہ زکوٰۃ کا مال ہے، تاکہ اس کی فیلنگز ہرٹ نہ ہو، اس کی روح مجروح نہ ہو، وہ احساس کمتری کا شکار نہ ہو۔ یہ کوئی شرط نہیں ہے کہ آپ بتا کر دیں، بس آپ نے اس کو ملک بنا دیا، اس کو مالک بنا دیا، آپ کا کام ہو گیا۔ تو ایک بار صدقے کی کچھ کھجوریں حضور کی خدمت میں لائی گئیں، اس وقت حضرت حسن بھی وہاں بیٹھے تھے، انہوں نے فوراً ایک کھجور لے کر منہ میں ڈال لی، انہیں کیا پتا کہ کس کی کھجور ہے، اور چبانے لگے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دیکھا تو ان کے منہ میں انگلی ڈال کر فرمایا، کخ کخ، اگل دو اگل دو، کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ خاندان نبوت میں صدقے کا مال کھانا جائز نہیں ہے؟ پھر وہ کھجور ان کے منہ سے باہر نکال دی۔ اس کے بعد زندگی بھر حضرت حسین نے کسی چیز کو خود بخود ہاتھ نہیں لگایا، جو چیز حضور صلی اللہ علیہ وسلم یا سیدنا علی مرتضیٰ یا فاطمہ الزہرا دیتے وہی کھا لیتے۔ تو بچپن سے تربیت ہوتی ہے۔ صحیح بخاری کی یہ روایت ہے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی، جو حضرت حسن والی روایت تھی، کہ صحیح بخاری میں زکوٰۃ کتاب کا نام ہے، کتاب الزکوٰۃ میں باب باضابطہ انہوں نے قائم کیا ہے، جس ما یذکر فی الصدقۃ للنبی، اسی طرح اس کو امام مسلم نے بھی کتاب الزکوٰۃ میں باب قائم کیا، تحریم الزکوٰۃ علی رسول اللہ، اس ضمن میں یہ روایت نقل کی ہے۔ تو حضرت حسین نے جب دیکھا کہ ان کے بھائی کو اس چیز سے منع کیا گیا تو وہ بھی اس وقت تک رکے رہے، یہاں تک کہ انہیں خود کوئی چیز نہ دی جاتی۔ اور یہی تو طریقہ ہے کہ جب تک آپ کو کوئی خود کوئی چیز نہ دے، آپ نے دوسرے کی چیز نہیں اٹھانی۔ ہاں وہ اور بات ہے، آپ اپنے اپنے گھر میں ہیں، آپ کو پتہ ہے کون سی چیز آپ کھا سکتے ہیں نہیں کھا سکتے ہیں، لیکن کسی اور جگہ جا کر جب پتہ نہ ہو تو چیز پر ہاتھ نہیں ڈالنا چاہیے۔ اور بہتر طریقہ یہ ہے کہ کوئی نئی چیز دیکھے بچہ، اسے تربیت یہ دینی چاہیے کہ کوئی نئی چیز دیکھو نا بیٹا گھر میں تو پہلے پوچھ لو، ہو سکتا ہے وہ کسی مہمان کے لیے ہم نے لا کے رکھی ہو، ہو سکتا ہے کسی کے تحفے کے لیے لا کے رکھی ہو۔ تو اسی لیے جو ہے یہ تربیت بچپن سے دینی چاہیے۔ تو خیال رکھنا چاہیے کہ جس بچے کی ایسی تربیت ہو جیسا سیدنا حسن اور سیدنا حسین کی ہوئی، انہیں بچپن سے ہی بتایا جا رہا ہے کہ ھذا حرام و ھذا حلال، یہ حرام ہے یہ حلال ہے، ان میں امتیاز کرنا ہے، ان میں تمیز کرنی ہے، یہ دین کے مسائل ہیں۔ یہ ایسی تعلیم و تربیت کا نتیجہ تھا کہ 5 سال کی عمر میں انہوں نے نماز پڑھنا شروع کر دی اور 6-7 سال کی عمر میں روزے رکھنے کے لیے تیار ہو گئے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت حسین اپنی والدہ ماجدہ اور اپنے والد بزرگوار سے تربیت پانے لگے، مگر ان کی والدہ ماجدہ بھی ان کو چند مہینوں میں چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کے پاس چلی گئی۔ تاریخ سے ثابت ہے کہ وفات نبوی کے بعد حضرت حسن اور حضرت حسین نے ممتاز صحابہ کرام سے تعلیم و تربیت پائی ہے، انہوں نے آپ کو خوب تعلیم دی اور بہترین تعلیم دی۔ چنانچہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان سب سے ان دونوں نے استفادہ حاصل کیا اور خوب استفادہ حاصل کیا۔ اسی طرح اپنے والد بزرگوار سیدنا علی مرتضیٰ سے بھی سماع حدیث کرتے اور علوم دینیہ پڑھتے، اور اسی طرح حضرت علی کرم اللہ وجہوں نے وہ اسرار و رموز بھی ان پر عیاں کیے جن سے آگے سلسلہ تصوف چلتا ہے۔ سلسلہ تصوف کے بانیوں میں آپ کو یہی حضرات اہل بیت ہی کے تو نظر آتے ہیں کہ ان کی خاص روحانی تربیت ہوئی ہے۔ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی بہت فیضان حاصل کیا، چنانچہ خود فرماتے ہیں کہ میں نے جس قدر تعلیم صدیق اکبر اور فاروق اعظم سے پائی ہے اتنی کسی اور سے نہیں پائی، اور جو کچھ ان سے سیکھا ہے کسی دوسرے سے نہیں سیکھا۔ یہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ خود فرماتے ہیں۔
اور یہ تاریخ الشہداء ایک کتاب ہے، اس میں آپ کی یہ سٹیٹمنٹ موجود ہے۔ القصہ، سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہی بزرگ ہستیوں سے تعلیم اور تربیت حاصل کرنے کا موقع نصیب ہوا، جو خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد اور تربیت یافتہ اور دارالعلوم نبویہ سے سند فضیلت لے کر نکلنے والے اور صحابہ کرام میں بالکل کریم صحابہ کرام، خلفاء راشدین المہدیین سے بہتر کون ہو سکتا ہے، جنہوں نے حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہما کی تربیت کی، اور انہی لوگوں کے فیض صحبت سے امام عالی مقام نے دینی اور دنیاوی امور میں ایک کامل تعلیم حاصل کی۔ اور اس تربیت کا ایک نتیجہ بھی ہوتا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، سیدنا علی مرتضیٰ، بی بی فاطمۃ الزہرا اور صحابہ کرام سے جو ٹریننگ، جو تعلیم اور جو تربیت انہیں لی، اس کا اثر یہ ہوا کہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جوہر کھل گئے، دل و دماغ روشن ہو گیا، اور چھوٹی عمر میں ہی شعور و ادراک کی قوتیں پیدا ہو گئیں۔ بعض دفعہ تو آپ ایسی معقول باتیں کر دیتے کہ بڑے بڑے عقل مند حیران رہ جاتے کہ ذہانت و فطانت اور فہم و ذکا کا یہ حال کہ جو بات ایک دفعہ سن لیتے وہ ایک عرصے تک دماغ سے نہیں نکلتی، بالکل نپی تلی گفتگو کرتے، معقوق اور مدلل جواب دیتے، اور ایسے خوبصورت طریقے سے بیان کرتے کہ جو سامعین ہیں وہ حیرت زدہ ہو جاتے کہ کوئی اس طرح بھی بیان کر سکتا ہے۔ ایک دفعہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ اپنے بزرگ نانا جان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھے تھے، علم و عرفان کی محفل جمی ہوئی تھی۔ اسی مجلس میں حضور نے ان سے پوچھا، فرزند عزیز بتاؤ، مرتبے میں ہم بڑے ہیں کہ تم؟ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ ذرا تعمل کے بعد بولے، نانا جان گستاخی معاف ہو تو عرض کروں، رتبے میں تو ہم ہی بڑے ہیں۔ حضور نے پوچھا، وہ کیسے؟ حضرت حسین نے عرض کیا، جناب ذرا غور تو کیجئے، جیسے میرے باپ علی ہیں جن کی شان میں آپ نے فرمایا انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ، اور جن کے متعلق آپ کا ارشاد ہے یحب اللہ ورسولہ او قال یحبہ اللہ ورسولہ، یعنی پہلی جو روایت ہے اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی الفاظ گرامی ہیں کہ علی تم مجھ سے اسی طرح اس منزلت پہ ہو جس طرح ہارون موسیٰ سے، لیکن میرے بعد نبی کوئی نہیں ہے۔ اسی طرح آپ نے فرمایا کہ یحب اللہ ورسولہ، یا یہ فرمایا کہ یحب اللہ ورسولہ، کہ اللہ اور اس کے رسول ان سے محبت کرتے ہیں اور یہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں۔ تو کیا ایسے باپ آپ کے بھی تھے؟ حضرت حسین نے کیا فرمایا، کیا ایسے والدین آپ کے بھی تھے؟ اور جیسی ہماری والدہ فاطمہ الزہرا ہیں جن کو آپ نے سیدۃ النساء اہل الجنہ کا خطاب دیا اور کہا کہ فاطمہ تو بدعۃ منی، فاطمہ میری جان کا ٹکڑا ہے، تو کیا ایسی ہی ماں آپ کی بھی تھی؟ اور جیسے ہمارے نانا ہیں، یعنی کہ آپ، کیا آپ کے بھی ایسے نانا تھے؟ تو اب یہ جو باتیں سنی نا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام جو حاضرین بیٹھے تھے وہ سب کے سب ایک دم حیران کہ بات تو بالکل ٹھیک ہے کہ حضور جس کے نانا ہوں ایسا نانا تو کسی کا نہیں، اور حضرت علی جس کے باپ ہوں ایسا باپ کس کا جس کے بارے میں زبان مصطفیٰ سے اتنی خوبصورت باتیں نکلی ہیں، اور جس کی ماں فاطمہ ہو ایسی ماں کس کی ہو سکتی، جس کے بارے میں حضور نے خود فرمایا کہ یہ جنت کے سرداروں میں سے ہے، جنت کی عورتوں کی سرداروں میں سے ہے، اور وہ جن کے بارے میں حضور نے کہا یہ میرا ٹکڑا ہے، جو اسے ناراض کرے اس نے مجھے ناراض کیا ہے۔ اتنی خوبصورت بات سن کر تو سب کے سب جو ہیں وہ حیران رہ گئے۔ یہ واقعہ جو ہے، ایک کتاب ہے سوانح عمری حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کے صفحہ نمبر 12 پر آتا ہے، اور یہ جو احادیث میں نے آپ سے پیش کی اس کے بھی حوالے دیتا جا رہتا ہوں۔ جو پہلی حدیث دی انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ، یہ تو صحیح بخاری کی روایت ہے، اور یحب اللہ ورسولہ او قال یحبہ اللہ ورسولہ، یہ بھی بخاری شریف کی روایت ہے۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا سیدۃ النساء اہل الجنہ، فاطمہ الزہرا جو ہے وہ جنت کی عورتوں کی سردار ہوں گی، یہ بھی صحیح بخاری کی روایت ہے، اور فاطمہ تو بدعۃ منی، کہ فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، تو یہ بھی صحیح بخاری کی روایت ہے۔ تو یہ ایک واقعہ علماء نے نقل کیا ہے جس میں حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی ذہانت چھلکتی ہے۔ سیدنا حسن اور حضرت حسین میں ایک دفعہ کچھ رنجش ہو گئی،
اور دونوں نے تھوڑی دیر کے لیے علیحدگی اختیار کر لی۔ بھائی تھے، بڑے ہونے کے بعد کی بات ہے۔ کسی نے حضرت حسین کو حضرت حسن کا پیغام دیا کہ اگر میرا چھوٹا بھائی میرے پاس معذرت کرنے آ جائے تو میں فوراً صلح کر لوں گا۔ حضرت حسین نے فرمایا، بھائی جان سے کہہ دو کہ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہونے اور معافی مانگنے کو ہر وقت تیار ہوں، لیکن میں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ جو شخص روٹھے ہوئے کو منانے جائے اور معافی مانگنے میں سبقت کرے، وہ معافی دینے والے سے پہلے جنت میں جائے گا، اور میں یہ پسند نہیں کرتا کہ میں اپنے بڑے بھائی سے پہلے جنت میں داخل ہوں۔ اللہ، محبت ہو تو ایسی ہو کہ جنت میں بھی ایک دوسرے کو اپنے سے آگے بھیجنے کی فکر۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ اور فرماتے ہیں، اس لیے بہتر یہی ہے کہ آپ اپنا مرتبہ بڑھانے اور مجھ سے پہلے جنت میں جانے کے لیے خود میرے پاس تشریف لے آئیں اور میری دل جوئی فرمائیں۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ پیغام سنا تو بہت ہنسے اور فرمایا، اور فوراً حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس جا کر ان کی دلداری۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔